الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اي ام عادل مشيت خان افريدي هيتو بريمير 6.5 كمبليت اردو ٹریننگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. تو فریم سٹارٹ کر لیتے وہیں سے جہاں پہ ختم کیا تھا, تو نہیں سے میں دوبارہ سٹارٹ کر لیتا ہوں. یہ تو میں آپ کو یعنی صرف طریقہ کار بتا دیتا ہوں, کیونکہ اس طرح یہ نہیں بن رہے, لیکن اس پہ ٹائم زیادہ لگے گا, ویڈیو بہت بڑے بڑے پھر بنے گی, 50 منٹ 40 منٹ کے پھر ہمیں اپلوڈ کرنے میں مسئلہ آئے گا. میں صرف آپ کو طریقہ کار بتا دیتا ہوں کہ آپ کس طرح اس کو ایڈٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ تو اگر ایڈٹ کرنا تھا مجھے تو میں آرام سے بھی کر لیتا تھا, لیکن ٹائم بہت زیادہ لیتا ہے یہ, اسی وجہ سے تو میں یہیں سے سٹارٹ کر لیتا ہوں. اگر کوئی مسٹیک ہو جائے تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہوں گا. ایسے میں اس کو کاٹ لیتا ہوں اور یہاں سے بھی کاٹ لیتا ہوں, ٹھیک ہے. اس پہ ہم ویڈیو ٹرانزیشن یوز کریں گے, یہ جس میں ہالی ووڈ ایفیکٹس ہو گئے. اس کو میں یہاں سے نیچے اسکرول ڈاؤن کر کے کر لیتا ہوں. یہاں پہ ہم کوئی یہاں میں رکھ لیتا ہوں, میں کوئی یہاں سے میں ایکسپلوٹ یہاں سے اس کو کیچ کر کے یہاں پہ آپ دو ایفیکٹس بھی یوز کر سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کو طریقہ کار بتا دیتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے کس طرح یوز کرنا. یہاں پہ میں ابھی ہالی ووڈ ایفیکٹس یوز کروں گا اس پکچر پہ. یہاں سے نیچے اگر آپ ویڈیو کو یہ جو موشن جاری ہے, اگر آپ چاہیں کہ اس کو یہ ویڈیو پہ جائے تو آپ یہ جو اسکور ڈاؤن نظر آ رہے اس کو آپ کر دیں, ٹھیک ہے, تو آپ کی پکچر جائے گی. ابھی میں بتا دیتا ہوں, ابھی دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ ہم کوئی مٹیریل یوز مٹیریل جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا یہاں سے اس کو کر دیں, یا اس کو یا اس طرح رکھ دیں, یہاں سے دوبارہ اس کو چکل اس کو میں کر دیتا ہوں ون, ٹھیک ہے, جیسا کہ ہمیں نظر آ جائے. ابھی اس کو میں تھوڑا سا ڈیم کروں گا, یہاں سے ٹھیک ہے.
तरह आप मटेरियल को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा प्रोजेक्ट जो कि कंप्लीट हो गया। इसमें आप और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और इंशाल्लाह मैं बाकी आप लोगों को वो जो PhD है वो भी बताऊंगा, वो उसको किस तरह बनाना है इंशाल्लाह अगले प्रोजेक्ट में, जो कि वो ऑडियो का सिरप होएगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त अल्लाह ने के बाद।